Thar. हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। एनबी डिपार्टमेंट हाय हाय, गाडूरा एनबी डिपार्टमेंट हाय हाय, गाडूरा एनबी डिपार्टमेंट हाय हाय, गाडूरा एनबी डिपार्टमेंट हाय हाय। हमारे साथ इंसाफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। ییتہ مہربانی کرت قاضی پور چک محلہ چھ قاضی پور سیت ژوڑ سیت چھ گسا کنیکٹ مہربانی تہ مہربانی کرت چھ پر زور اپیل کران پتمو دہ وریو پٹھا چھ سڑک آ سڑکن ہس پرسک نہ کی اس ہس چھ بیمار گسان اس ہس چھ پیوان سہ چار پائے پٹھ نیون بیس محلس مز تھل ہس آ یت سڑکہ رونہ تہ وچو پان تہ کتہ مشہور تہ ان خطر کوتا اہی تکلیف لوگ اس دیتو یت مہربانی تہ مہربانی کرت کرتو یہ سون مسلہ حل میں قاضی پورہ میں رہتا ہوں محلہ چک چاڑورا میں جیسے کہ ہم نے بولا ہوا کہ ہم پچھلے آپ مان لیے سر 18 سال سے ریکویسٹ کر رہے ہیں انتظامیہ کو کہ ایک بار آئیے جو ہمارے روڈ کے جو خسرا حالات ہیں ان کو دیکھیے آپ لیکن آج تک کوئی نہیں آیا اس لیے ہم آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے ٹائم نکالا اور یہاں پہ آئے آج تک کبھی کوئی یہاں پہ آیا نہیں ہے اگر آپ دیکھو گے سر ہم نے آپ دیکھیں سر 2019 سے ہم لوگ لیٹرز لکھ رہے ہیں دیکھیں اکجن صاحب کو لکھے ہوئے ہیں اسی طرح سر ہم نے جتنے بھی جو بڑے بڑے ادھیکاری ہم نے سب کو لکھا ڈی سی تک کو ہم نے لکھا ہے لیکن کوئی ٹچ سے مس نہیں ہوا آپ نے دیکھا ہوگا جو وہاں پہ جو ہمارے جو روڈ ہے 2 کلومیٹر خالی روڈ ہے سر 2 کلومیٹر خالی روڈ ہے اس میں 2004 میں پہرا میٹل پڑا ہے سر اس کے بعد کچھ نہیں ہوا آپ دیکھو اس میں جو مڑ بڑی پڑی ہے کم سے کم 2 فٹ کی مڑ پڑی ہے کوئی بیمار ہوتا ہے ہم اس کو لے نہیں سکتے ہیں تھوڑی شرم کی بات ہے انتظامیہ کے لیے جو ایڈجسنٹ ایریا ہے جتنے بھی یہاں پہ پورے گاؤں ہیں آپ دیکھیں سب کے سب نا جو بھی ان کے روڈ ہیں بہت اچھے ہیں چم چم کرتے ہیں ان کے روڈ لیکن ہماری یہ خستہ حالت ہے ہمارے یہاں پہ کوئی مہمان تک نہیں آتا بس اسی ڈر سے یہاں پہ کچھ ہے ہی نہیں اگر آپ خود بھی دیکھو اوور آل یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے